فرمایا اس میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے، یعنی شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر. اب اس میں اپنا فائدہ کیا ہے؟ جو رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے، اگر ہم اس رات میں رات بھر عبادت کر لیں تو اور لوگوں نے 80 سال میں جو عبادت کی ہے، یعنی اور لوگوں نے 80 سال تک جو عبادت کی ہے، ان کو جو ثواب ملا ہے اس سے زیادہ ثواب شب قدر میں عبادت کرنے والے کو ملتا ہے. اس لیے کہ یہ ہزار مہینوں سے افضل ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور شب قدر کب ہوتی ہے؟ یا تو 21 کو ہوتی ہے، یا تو 23 کو ہوتی ہے، یا تو 25 کو ہوتی ہے، یا تو 27 کو ہوتی ہے، یا تو 29 کو ہوتی ہے. اب اس کو پانے کے لیے بزرگان دین بلکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جو ہے اعتکاف فرمایا کرتے تھے. آقا کریم 10 دن کا اعتکاف کرتے تھے، اور اخیر عمر میں جو ظاہری آخری سال تھا تو اس دن آقا علیہ السلام نے 20 روز کا اعتکاف فرمایا. اللہ اکبر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف صرف اس وقت کو چھوڑا جب فتح مکہ کے لیے جا رہے تھے، کیونکہ 20 رمضان المبارک کو مکہ فتح ہوا تو حضور علیہ السلام اعتکاف نہ کر سکے. تو اس کے دوسرے والے سال آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا. یعنی اگر آپ اعتکاف کر لیتے ہیں اور ان تاک راتوں میں رات بھر عبادت کر لیتے ہیں تو آپ کے نام اعمال میں 80 سال سے زیادہ کی عبادت لکھ دی جائے گی. اس کی بڑی برکتیں، کبھی وقت ہوگا انشاءاللہ تو ہم شب قدر میں اس کا تذکرہ کریں گے. تو یہ ایک رات ہزار مہینوں سے افضل ہے. اور اعتکاف ماشاءاللہ ہمارے مرکز پر، ابھی سے آپ ذہن بنا لیں، ابھی سے آپ نیت کر لیں کہ اپنے مرکز پر جو 10 روز کا اعتکاف ہوتا ہے، اگر اس اعتکاف میں آپ شریک ہو جاتے ہیں تو اس اعتکاف کی بڑی برکتیں ہیں. ابھی سے ذہن بنا کر کے چلیں، کیونکہ جس نے اعتکاف کیا سنت اعتکاف 10 دن کا مسجد کے اندر، اللہ اس کو 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے. اور اس کے بعد راتوں کی عبادت الگ، بھرپور عبادت کرنے کا، جس کو کہتے ہیں نا پیٹ بھر کی عبادت کرنے کا موقع ملتا ہے. تو ہاں آپ اس کے لیے اپنے آپ کو ابھی سے ذہنی طور پہ تیار کر لیں. اور یہاں کے اعتکاف کا حال یہ ہے کہ بندہ یہاں پر تاک راتوں میں رات بھر عبادت بھی کر لیتا ہے اور اس کے بعد دن میں علم دین بھی سیکھ لیتا ہے. تو یہاں کے اعتکاف کی برکتیں ہی الگ ہیں. اگر اللہ موقع دے تو کم سے کم زندگی میں ایک مرتبہ اعتکاف کرنے کا ذہن ضرور بنانا چاہیے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ابھی سے آپ اپنا ذہن بنا کر کے چلیں. میں نوجوانوں سے خاص طور پہ کہتا ہوں کہ دنیا کے لیے تو ہم نے بہت ٹائم نکالا ہے، ہم نے کاروبار کے لیے تو بہت وقت نکالا ہے، ہم نے ہر چیز کے لیے ٹائم نکالا، اللہ کے لیے 10 دن نکالیے، اللہ کے لیے 10 دن دیجئے اور اللہ کے گھر میں آ کر کے بیٹھ جائیے. خدا کی عزت کی قسم، آؤ گے تو قسمت ٹوٹی ہوگی اور جاؤ گے انشاءاللہ تو تقدیریں بدل کر کے جاؤ گے، زندگی میں انقلاب لے کر کے جاؤ گے. میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ماشاءاللہ اتنے سارے نوجوان ہیں، اگر ذہن آپ بنا لیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا یہاں آنا بھی کامیاب ہوگا اور یہاں سے جانا بھی کامیاب ہوگا. وہ رات جو لوگ اعتکاف کرتے ہیں ان لوگوں کو وہ رات مل ہی جاتی جسے شب قدر کہتے ہیں، جس کے لیے صحابہ روتے تھے، جس کے لیے اولیاء اللہ دعائیں کرتے تھے، وہ حضرات کو شب قدر ملتی ہے جو اعتکاف کرتے ہیں. اور اگر آپ اعتکاف کسی وجہ سے نہ کر سکیں تو ہر تاک رات میں اسی مسجد کے اندر قیام اللیل ہوتا ہے، پوری رات عبادت ہوتی ہے، تو آپ اس کے اندر تشریف لے آئیں تاکہ پوری رات عبادت کا شرف حاصل کر لیں. تو آقا فرماتے ہیں یہ ایک رات، رمضان شریف کی ایک رات ہزار مہینوں سے افضل ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ اس کو سن کر ضائع مت کیجیے. آپ ذہن بنائیے کہ اس مرتبہ میں وہ رات پانا ہے. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اس سال تو ہم وہ رات کو پا کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے، رب کی بارگاہ میں گڑ گڑائیے کہ ہمیں اس سال شب قدر ملنا ہی چاہیے انشاءاللہ. پھر دیکھیے وارے نیارے ہو جائیں گے، خدا کا تقرب ملے گا، خدا کا اور باپ کو بتاؤں گا.